اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ صحیح بخاری میں پہلی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمام اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اور ہر عمل کا نتیجہ ہر انسان کو اس کی نیت کے مطابق ہی ملے گا۔ پس جس کی ہجرت یعنی ترک وطن، دولت دنیا حاصل کرنے کے لیے ہو، یا کسی عورت سے شادی کرنے کی غرض سے ہو، اس کی ہجرت ان چیزوں کے لیے ہوگی جن کے حاصل کرنے کی نیت سے۔